بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله. استعينوا بالصبر والصلاة. نماز سے مدد لو. میری اور آپ کی پریشانی کا حل اتنا ہی دور ہے جتنا میری اور آپ کی پیشانی زمین سے دور ہے. عبداللہ ابن عباس کے بھائی فوت ہوئے، رستے میں اطلاع ملی، سواری سے اترے، نماز شروع کر دی. پوچھا یہ کیا بھائی؟ اللہ کے پاس چلے گئے اور آپ نماز شروع کر دی. وہاں پہنچئے. کہاں پہنچنے کے لیے طاقت چاہیے نا. یہ طاقت کیسے ملے گی؟ مجھے طاقت تو حاصل کر لینے دو. یہ اللہ کا قرآن کہہ رہا ہے، کسی بڑے سے بڑے غم کو برداشت کرنے کے لیے سب سے بڑی طاقت ہے اللہ کے سامنے کھڑے ہو کے نماز شروع کر دی. عبد الرحمن ابن عوف فوت جب ہوئے ہیں، لوگ پریشان ہیں، اتنا بڑا انسان فوت ہو گیا ہے. بیوی کو دیکھیے، وہ مسجد میں جا کے نماز پڑھ رہی ہے. ارے تمہیں کیا ہو گیا؟ تم یہاں نماز پہ لگی ہوئی ہو، تیرے گھر میں میت ہے. کہا اس لیے تو نماز پڑھ رہی ہوں کہ اس قابل تو ہو جاؤں کہ میں سب معاملات کو سنبھال تو سکوں. فوراً نماز کی طرف اپنے آپ کو لے آئیے، آپ سے مضبوط انسان کوئی نہیں ہو. وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ. ہم نے یہ قصے انبیاء اور رسل کے اس لیے بیان کیے ہیں کہ اس سے آپ کا دل مضبوط ہو جائے. مضبوطی نہیں آ رہی، برداشت نہیں ہو رہا. کبھی قرآن کھول کر، حدیث کھول کر کسی نبی کا قصہ ہی پڑھ لے، آپ کو سمجھ آئے گی کہ کس طرح صبر کرتے ہیں انبیاء اور رسل کے قصص. صحابہ کرام کے قصص پڑھنے سے انسان کے اندر مضبوطی اور صلابت آتی ہے، قوت آتی ہے. پھر اس کے سامنے یہ دنیا کے غم جو ہیں کوئی حیثیت نہیں رکھتے.